پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے اس شہر مظفر آباد میں موسم بھی خوشگوار ہے اور معمولات زندگی بھی معمول کے مطابق ہیں، لیکن اسی سے ملحقہ وادی نیلم میں صورتحال بالکل مختلف ہے۔ گزشتہ ہفتے ہونے والی شدید برف باری اور اس کے نتیجے میں گرنے والے برفانی تودے کے باعث جو ہلاکتیں ہوئی ہیں، اس کے بعد سے شہر کی فضا جو ہے وہ سوگوار ہے۔ جو یہ برفانی تودہ گرا، اس سے 70 سے زائد افراد ہلاک ہوئے اور درجنوں زخمی ہوئے ہیں۔ جو زخمی ہوئے ہیں ان کو یہیں مظفر آباد کے شیخ زید ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، جہاں پہ ان کا علاج جاری ہے، اور جو ان میں سے کریٹیکل ہیں ان کو راولپنڈی سی ایم ایچ منتقل کیا گیا ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اور ان کے اہل خانہ کئی کئی گھنٹوں تک اس ملبے تلے دبے رہے، اور کئی ان کے اہل خانہ جو ہیں ان کی ہلاکت بھی ہوئی ہے اسی باعث، جو انتہائی دشوار گزار راستے اور خراب موسم کے باعث وہاں پہ امدادی جو سرگرمیاں ہیں وہ خاصی دیر سے شروع ہو سکیں تھیں۔ حکام کا یہ کہنا ہے کہ برفانی تودے سے جو متاثرہ علاقے ہیں وہاں پر اشیاء خوردنوش اور امدادی سامان جو ہے وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے پہنچایا جاتا ہے۔ ابھی بھی یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہیلی کاپٹرز جو ہیں وہ، ان کی فلائٹس جو ہیں وہ دن میں وقتاً فوقتاً چلتی رہتی ہیں۔ یہ علاقے، ان میں سے زیادہ تر جو علاقے ہیں وہ لائن آف کنٹرول کے بالکل ساتھ واقع ہیں۔ جیسے جیسے ان کو ان علاقوں سے درخواست موصول ہوتی ہے اشیاء خوردنوش وغیرہ پہنچانے کی، وہ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے پہنچائی جاتی ہیں، کیونکہ جو سڑک کا رابطہ ہے وہ منقطع ہو چکا ہے۔ حکام کا یہ کہنا ہے کہ جو سڑک کھولی گئی ہے وہ شاردا کے مقام تک کھولی گئی ہے، تاہم اس پہ بھی وہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ اس علاقے میں سڑکیں بہت سلپری ہیں، ان پہ بہت پھسلن ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ ٹریول نہ کیا جائے تو بہتر ہے۔